بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. محترم طلباء کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد زہیر ابن شیخ الحدیث والتفسیر، حضرت مولانا محمد موسیٰ روحانی بازی رحمہ اللہ تعالی وطیب آثارہ آپ سے مخاطب ہے. بندہ کو امسال یعنی از شوال 1428 ہجری تا رجب 1429 ہجری جامعہ اشرفیہ لاہور میں مختصر القدوری کی تدریس کا موقع ملا. اللہ جل جلالہ کے خصوصی فضل و کرم اور توفیق کی بدولت کتاب احسن طریقے سے اختتام تک پہنچی. اس سلسلہ میں یہ اسباق پیش خدمت ہیں، مگر ابتدا میں چند باتیں عرض کر دینا مناسب سمجھتا ہوں. پہلی بات یہ کہ بندہ نے اپنے دروس کی اشاعت کی اجازت صرف اس نیت سے دی ہے کہ اللہ جل جلالہ کے فضل و کرم سے یہ بات بعید نہیں کہ اس ٹوٹی پھوٹی کاوش کو قبولیت نصیب فرمائے اور اسے بندہ کے لیے عظیم صدقہ جاریہ بناتے ہوئے آخرت میں ذریعہ نجات بنا دے. دوسری بات یہ کہ حج عمرے کی تفصیلات کو اچھی طرح ذہن نشین کروانے کے لیے بندہ نے تصاویر و نقشوں کی مدد سے ان تمام مقدس مقامات کی وضاحت کی ہے جہاں حج و عمرہ کے افعال سر انجام دیے جاتے ہیں. چنانچہ سی ڈی میں حج کا سبق نمبر 42 دو مرتبہ دیا گیا ہے. پہلا سبق انہی تصاویر اور نقشوں پر مشتمل ہے. ان نادر و نایاب تصاویر و نقشوں کو حاصل کرنے اور بنانے پر بندہ کو بے انتہا محنت کرنا پڑی. امید ہے ان کی مدد سے نہ صرف طلباء کو کتاب الحج کے سمجھنے میں سہولت ہوگی، بلکہ پہلی مرتبہ حج عمرے پر جانے والا کوئی بھی شخص ان سے مستفید ہو سکتا ہے. تیسری بات یہ کہ قدوری کے آخر میں علم الفرائض یعنی علم میراث طلباء کو اچھی طرح ذہن نشین کروانے کے لیے 7-8 اسباق لکھوائے گئے ہیں. ان اسباق میں علم میراث کا مکمل خلاصہ آ گیا ہے. ان انتہائی آسان اسباق سے نہ صرف قدوری پڑھنے والے بلکہ سراجی پڑھنے والے طلباء بھی کامل استفادہ کر سکتے ہیں. آخر میں آپ تمام حضرات سے یہ درخواست ہے کہ اپنی غائبانہ دعاؤں میں بندہ کو ضرور یاد رکھیں، یہ آپ حضرات کا بندہ پر احسان عظیم ہوگا. اے اللہ، اے مالک ارض و سما، متکلم و سامعین، سب کو دنیا و آخرت میں عافیت و معافات نصیب فرما. اے اللہ، اے اللہ، اس فتنے کے زمانہ میں استقامت و حکمت کے ساتھ دین پر چلنے اور عظیم دینی خدمات کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ، ہم سب کے اوقات میں بے انتہا خیر و برکت نصیب فرما اور موت اس حال میں دے کہ آپ اور آپ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے راضی ہوں. آمین، آمین، ثم آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.